रही है सैयद साहब दुआ करियो, मुझे पता चल गया कि इस बुड्ढे ने 3 रिश्ते छोड़े थे बोलोरो के चक्कर में। मुझे पता चल गया जब रो रहा ना, मैंने कहा मैं तेरे लिए दुआ नहीं करूंगा। क्यों? मैंने कहा 3 लड़कियां तेरे लिए बद्दुआ कर चुकी, अल्लाह अब तू रो रहा जैसे को तैसा, बोलोरो ले ले, रोटी को खाएगा तू। बोले हजरत मैं नहीं रह सकता बेटे के बगैर, मेरे बेटे को भी लेकर चली गई। मैंने कहा लेके जाए? तूने बेचा है बेटे को? खरीदने वाला लेके ही जाता। अच्छा बोलो बात है कि नहीं? 3 लड़कियों का उनके मोहल्ले में क्या बना होगा? उसके बाप के पास लड़की शरीफ थी, खूबसूरत थी, नमाज पढ़ने वाली, सब बातें थी, मगर उसके बाप के पास इतना रुपया पैसा नहीं था जो 15-20 लाख रुपए की कार दे देता, स्कॉर्पियो दे देता, बोलोरो दे देता। इतना रुपया पैसा नहीं था। कहां से लाएगा? लड़कियां बोझ, आज भी 15,000 रुपए रोजाना कमाने वाला, 500 रुपए कमाने वाला, 10,000 की शादी में 3 बेटियों के 30 लाख कहां से लाएगा? एक शादी में जब 10 लाख रुपए खर्च हो रहा है, 30 लाख कहां से लाएगा? बोलो, किडनी बेचे, अपने फेफड़े बेचे। बोलो कितनों का तो ऐसे हुआ ना कि बेचारों को हार्ट अटैक आ गया, उनका ऐसा दौरा पड़ा हॉस्पिटल में। यानी कितने लोग ऐसे हैं। अल्लाह के वास्ते लड़कियों को बोझ मत बनने दो। अब जब बोझ नबी के दौर में बन रही थी ना, तो नबी ने क्या दिया उनको? ये हदीस सुनने की। चैनल वालों बात मत करो। अब ये हदीस जो थी ना, नबी ने क्या दिया, जरा तवज्जो रखो। लोगों को जमा किया, जमा करने बाद एक जलसा हो गया। कहा सुनो, और आका जो फरमा दे हाँ का जी आका का, अल्लाह ने अगर किसी को 3 बेटी दी, इन्हें बोझ मत समझो, अगर 3 बेटी दी और खुशी खुशी उन 3 बेटियों की सही परवरिश कर दे तो जन्नत का हकदार है। बेशक बेशक सुभान अल्लाह। लोग खुश हो गए 3 बेटियों वाले, अब तो जन्नत मिलेगी। जिसकी 3 बेटी हो, सही परवरिश कर दे, जन्नत मैं दिलाऊंगा। और नबी माली को मुख्तार है, अब तो खुश हो गए। एक सहाबी खड़े हो गए, कहने लगे आका अगर जिसकी 3 ना हो 2 हो तो? 3 ना हो 2 हो तो? नबी ने फरमाया अगर जिसकी 2 बेटियां हो और वो सही परवरिश कर दे तो वो भी जन्नत का हकदार है। परेशान मत हो, बेटियां बोझ नहीं है, तुम्हें जन्नत दिलवाएंगी, जन्नत। एक साहबी और खड़े हो गए, आका आका पूछ लो, पूछो आका अगर जिसकी 1 बेटी हो तो? नबी ने फरमाया अगर वो सही परवरिश कर दे वो भी जन्नत का हकदार। सुभान अल्लाह सुभान। आज तो यार दरिया मौज पर है, और नबी जो कह दे वो एक और। ये हदीस पूरी हो गई, यहाँ एंड हो गई। अगर कोई ये पूछ ले अगर किसी की बेटी ना हो तो? नबी ने फरमाया किसी गरीब बच्ची को अपनी बेटी बना करके परवरिश करके उसकी शादी कर दो, वो भी जन्नत का हकदार है। अल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। लेकिन अब मैं जो यहाँ बता रहा हूँ सुनो प्यारो, बेटियों की वजह से तुम्हें जन्नत मिल रही है, बोझ मत समझना। मगर लड़के वालों, तुमसे हिसाबो किताब जरूर होगा अगर तुमने गलत मुंह फैलाया तो। सही बात। अगर गलत मुंह फैलाया तो अगर मुंह फैलाया तो तुम में कमी नहीं, इसमें कम से कम 50 अम्मा होंगी। बाज अम्मा भी बहुत बड़ी मुंह फैलिया, उसके भी जब तक इतनी लंबी ना झुमकी नहीं झुमका, इतनी लंबी कान जब तक चिर ना जाए ना, इसे भी पसंद ही नहीं आती है लड़की। यदि 3 बेटे वाली हो झुमकी नहीं पहनूंगी क्या? तेरे जब गुर्ज पड़ेगा ना, गुर्ज 70 मील जमीन में धसा दी जाएगी, तब तेरी झुमकी बचाएगी तुझे। सही बात। मगर सुनो मैं जो बता रहा था,
نبی کی حدیث ہے، نبی نے فرمایا اگر جس کی 3 بیٹیاں ہو تو وہ جنت کا حقدار ہے. کیوں؟ صحیح پرورش کر دے تو. مگر پیارے حدیث سامنے ایسی گھوم رہی ہے. اب میں حدیث ایسی پڑھوں گا کہ تمہیں دن میں تارے نظر آ جائیں گے، تمہارے ہوش ٹھکانے آ جائیں گے، تمہیں پتا چل جائے گا ہم کتنے پانی میں ہیں. تم اپنے گریبان میں جھانکنا. حدیث سنو، بیٹیوں کی وجہ سے جنت مل رہی ہے. کب؟ جب کہ صحیح پرورش کر رہا ہوتا. اب ذرا حدیث سنو، نبی فرماتے ہیں قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ثلاثہ لا يدخلون الجنہ علی عقل والدی والدیوث ورجلۃ النساء. نبی فرماتے ہیں 3 لوگ جنت میں نہیں جا سکتے. اور اگر نبی جسے جنت سے روک دے تو کوئی پیر جنت میں نہیں لے جا سکتا. نبی جسے جنت سے روک دے کوئی مولانا جنت میں نہیں لے جا سکتا. نبی جسے جنت سے روک دے کوئی مفتی جنت میں نہیں لے جا سکتا. نبی جسے جنت سے روک دے کوئی امام جنت میں نہیں لے جا سکتا. نبی جسے جنت سے روک دے اس کی نمازیں نہیں لے جا سکتی، اس کے روزے نہیں لے جا سکتے، اس کا حج نہیں لے جا سکتا، اس کا عمل نہیں لے جا سکتا. اگر نبی جسے جنت سے روک دے تو پوری دنیا کے پیر اکٹھا ہو کر کے اگر جنت میں لے جانا چاہے تو کوئی نہیں لے جا سکتا. نبی جسے منع کر دے مائی کا لال جنت میں نہیں لے جا سکتا. نبی فرماتے ہیں 3 لوگ جنت میں نہیں جا سکتے. کان کھول کے سن لو، جلسے میں آنے والوں، موہن پور کے غیور مسلمانوں، ان اپنے بچوں کو دعائیں دینا. ارے کون لوگ ہیں جو جنت میں نہیں جا سکتے؟ نمبر 1 وہ ماں باپ جس کی بیٹیاں آوارہ گھوم رہی ہو، وہ ماں باپ جس کی بیٹیاں فیشنیلے کپڑے پہن رہی ہو، جس کی بیٹیاں موبائل چلا چلا کر کے غیر لڑکوں سے باتیں کر رہی ہو، جس کی بیٹیاں شادی اور بیاہ میں سیلفی لے لے کر کے غیر لڑکوں کے ساتھ بے پردہ آ رہی ہو، جس کی بیٹیاں شرم و حیا کی دجیاں بکھیر رہی ہو، جن کی بیٹیاں رات کو موبائل پر چیٹنگ کر رہی ہو، لڑکوں سے باتیں کر کے میلے ٹھیلوں میں ملنے کے وعدے کر رہی ہو، جن کی بیٹیاں ماں باپ کو دھوکہ دے کر کے اپنے آپ کو شریعت کے خلاف قدم اٹھا رہی ہے، وہ ماں باپ دیوس ہے، دیوس ہے، دیوس ہے. اور نبی فرماتے ہیں دیوس جنت میں نہیں جا سکتا. بے شک سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مسلک اعلی حضرت حضرت علامہ مفتی سید مقیم الرحمان صاحب قبلہ علماء اہل سنت جنت میں نہیں جا سکتا. اور نبی جسے روک دیں تو نماز حج کچھ بھی نہیں لے جا سکتا. میں کہیں زیادہ تیز تو نہیں بول گیا؟ سمجھ میں آ رہی بات؟ الحمدللہ بولو. ایک طرف بیٹیوں کی وجہ سے جنت کا دروازہ کھلا اور ایک طرف بیٹیوں کی وجہ سے جنت کا دروازہ کلوز بند. اب بتاؤ، اب حالات دیکھو اپنے. صحیح پرورش کر رہا ہو یا بیٹی گھر میں موبائل چلا رہے؟ ماں ہے نا یہ ماں، بعض ماں تو کٹوانے کی ہے. بتاؤں کیوں؟ اس اماں کو پتہ نہیں ہے بیٹی ایسے کپڑے پھینک کے کبھی ادھر کو کبھی ادھر کو، جو زینے کی آڑ میں کھڑے ہو کے آدھا گھنٹہ اٹھلا کے بات کر رہی ہے. اس اماں کو پتہ نہیں ہے کون سا ایسا اس کا رشتہ دار ہے جو یہ ایسے باتیں کر رہی ہے. صحیح بات ہے. اماں کیا پاگل ہے کیا؟ بولو، اماں کو پتہ نہیں ہے؟ آدھے گھنٹے سے جو چھت پہ کھڑے ہو کے ٹھٹے بازی کر رہی ہے، آدھے گھنٹے سے لاپتہ ہے، 1 گھنٹے سے پتہ نہیں ہے کون سے کونے میں پڑو ہوئی چیٹنگ کر رہی ہے، لکھ رہی ہے. پاگلوں کی طرح ہیں. بعد لڑکے بھی گیگلے. ارے یار کولوں پہ گوشت نہیں، پینٹ نکلی جا رہی ہے، نیکل دکھ رہا جیسے گریس لگا ہوا نیکل. گالوں میں گڈھے، آنکھیں تیرا رہی ہیں، بال کھڑے ہیں جیسے سیئی کے کانٹے، اور بس اچک کا گھوم رہا، چھت پہ کو دیکھ رہا. تیرے گھر میں ماں بہن نہیں ہے تیری؟ شرم و حیا غیرت کھالی کیا؟ بے شک. تیرے دم کائے میں ہے؟ یہ کمر تو تیری ٹیڑھی ہے. بات صحیح ہے. ابا آ رہے ہیں دعا کرانے، بولے حضرت دعا کر دیو لیور ٹھیک نہیں. 52 پیتا پھر رہا تو لیو 52 لیور کا سیرپ ہے. منظر صاحب سمجھ رہے کو کسی کتاب کا نام بتا دیا. کیا یہ
اچھا اب تو لوگوں کو پتہ ہی نہیں، اور اتنے بڑے نشیڑیے ہو گئے، اتنے بڑے نشیڑیے، پہلے تو اچھے خاصے چھکے بنے تھے، یہ چھکے بالوں میں کنگا لگائے پھر رہے صاحب کو جون نہیں ملا تجھے، سمجھے؟ ساری چیزیں کڑے پہن رہے، کڑے ہاتھ میں، اور پھر اس کے بعد توبہ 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 توبہ، لا حول ولا قوت، لا حول ولا قوت، لا حول ولا قوت۔ بعض جیسے وہ خنزیر ہوتا نا، خنزیر سور جانتے ہو، نالی میں سے نکل گیا تو اس کے گردن سے لے کے پونچھ تک بال کھڑے ہوئے رہتے نا ایسے کر کے، بعض کے سر پہ دیکھ لیو ایسی بال لگ، کیا بنا دیا تمہیں، کیا تھا؟ نبی فرماتے ثلاثہ لا يدخلون الجنہ علی قل والدی والدیوس ورجلۃ النساء، ارے جس کی بیٹیاں آوارہ گھوم رہی ہو، فیشنیلے کپڑے پہن پہن کے اپنے آپ کو داغ داغ کر رہی ہو، وہ ماں باپ دیوس دیوس، اور نبی فرماتے ہیں دیوس جنت میں نہیں جائے گا۔ بے شک بے شک بے شک، حق لے جائے گا کوئی پیر تمہیں، نہیں، لے جائے گا کوئی مولانا، اس اماں کو پتہ نہیں ہے میری بیٹی کیا گل کھلا رہی ہے، جب بالکل پیالہ بدنامی کا نا چھلکنے لگا، سب میں اڑنے لگی تھوڑی تھوڑی، تو آ رہی ہے مگرمچھ کے آنسو ٹپکا کے اپنے شوہر کے بعد، پتہ نہیں میری بیٹی کا کسی نے دماغ پھروا دیا ہے، پتہ نہیں کوئی ہوائی اثر ہو گیا، پتہ نہیں جادو کر دیا، کچھ نہیں ہوا، اس اماں کی کمر پہ 3 لٹ مارو، توڑ دو کمر۔ بس کلیئر چل رہی ہے تقریر، ماشاءاللہ۔ اب آئیے تم مگرمچھ، کیا تجھے پتہ نہیں تھا کہ اتنے دنوں سے کیا کر رہی ہے؟ ایک بات اور سنو، چلو، یہ ماں باپ اور بھائی بہن کے لیے، اگر کسی بچی کا رشتہ ہو جاتا ہے نا منگنی، اس وقت اس دور میں کئی لڑکے نا ڈپریشن میں پہنچ گئی ہیں، اگر رشتہ ہو جاتا منگنی نا تو وہ لڑکا کیا کرتا ہے، گاؤں میں رشتہ ہوا، لڑکا بھابھی کے ذریعے، چچی کے ذریعے، یا کسی کے ذریعے، یا بہن کے ذریعے موبائل بھجوا دیتا ہے، سب سے پہلا اس کا کام ہے موبائل بھجوانا۔ اب موبائل بھجوا کے اب وہ لڑکا اس لڑکی سے موبائل پہ بات، جس سے رشتہ ہوا ہے، ابا پوچھ رہے ہیں کہاں ہے، بولی وہ اسی سے، اماں بولی وہ اسی سے بات کر رہی ہے کمرے میں، ڈوب کے نہیں مرا گیا، حرام ہے حرام۔ بھیا کا بہن کا بولے بات چل رہی ہے، یہ ماں ہے ماں، یا بھابھی ہے بھابھی، یا چاچی یا بڑی بہن، ارے تم جانتے ہو وہ بات کرتے کرتے کمرے میں ہے، تھوڑا کھلا بولوں گا معاف کرنا، وہ کمرے میں ہے، اب باتیں چل رہی ہیں، بڑا صاحب محبت کرنے والے آئے، تو اپنے بال دکھا، یہاں تک کہ بے حیائی ہو جاتی ہے، سر سے دوپٹہ اتار لیا گیا، وہ وہاں پر باتیں چل رہی ہے، ویڈیو کال چل رہی ہے، وہ اسے دیکھ رہی ہے، وہ اسے، یہاں تک کہ جسم، یہاں تک کہ کیسے بتاؤں، شرم آ رہی ہے، مگر سنو وہ اپنا دوپٹہ اتار دیتی ہے۔ بہت ساری بچیاں سیدھی سادھی ہے کہ دیکھ میں ایسے نہیں مان سکتا، تجھے کپڑے ہٹانا پڑیں گے، مختصر یہ ہے وہ اس کا جسم دیکھ لیتی ہے، وہ اس کا جسم دیکھ رہا، وہاں پہ ویڈیو کال چل رہی ہے، وہ تو بیچاری سیدھی سادھی بھولی بھالی باتوں میں آ جاتی ہے، اسے پتا نہیں ہے، مگر اب وہ اس نے کلپ بنا لی، اس لڑکی کی کلپ بن جاتی ہے، جیسے کلپ بنی کسی وجہ سے رشتہ ٹوٹ جاتا ہے، کسی وجہ سے رشتہ ہٹ جاتا ہے، کسی وجہ سے رشتہ ختم ہو جاتا ہے، اب کیا کرو گے؟ اس لڑکے کے پاس کلپ ہے، اب وہ اس کو بلیک میل کرتا ہے، وہ بے خبر بھجواتا، دیکھ میرے پاس تیری کلپ ہے، میں اس کو وائرل کر دوں گا، میں دکھا دوں گا۔ اب لڑکی کھانا نہیں کھا رہی ہے، لڑکی پریشان ہے، لڑکی کیا نہیں کر رہی ہے، بیچاری عزت بچانے کی جگہ اب وہ کہہ رہی ہے، وہ لڑکا بول رہا یا تو میرا کہنا مان، تجھے بازار میں ملوں گا، وہاں مارکیٹ میں ملوں گا، یا وہاں میلے میں ملوں گا، یا وہاں پہ آ جا اور میں تجھے کلپ دے دوں گا۔ بیچاری اپنی عزت چھپانے کے مارے وہ وہاں پہ پہنچ جاتی ہے، نہ جانے کتنی لڑکیوں کی عزتیں نیلام ہو جاتی ہے، مگر
अनजाने में वो लड़की ये नहीं चाहती थी, मगर ये इस बाप की कमी है, ये इस माँ की कमी है, ये इस भाई की कमी है। अगर बेटी का रिश्ता हो जाए तो ये समझ लो जैसे दूसरे लड़कों से बात करना नाजायज और हराम है, वैसे इस रिश्ते वाले से बात करना नाजायज और हराम है। जब तक निकाह ना हो जाए उससे पर्दा है पर्दा, बात नहीं कर सकती। अगर बात करोगे तो बाप तुम भी नहीं बच सकते हो, भाई तू भी नहीं बच सकता, माँ तू भी नहीं बच सकती। सारा गुनाह बच्चियों पे नहीं होगा, माँ पे भी होगा, बाप पे भी होगा और भाइयों पे भी होगा, वरना हिफाजत करना तुम्हारा काम है। जब तक निकाह ना हो जाए तब तक वो लड़का उसके लिए गैर है। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बड़ी तेजी से चल रहा है। वो बाप भी चुप हो जाता, अच्छा चलो बात उसी से हो रही जिससे रिश्ता। जब तक निकाह ना हो पता बारातें लौट जाती है, बारात लौट जाती है। कितनी लड़कियां उनकी किले पे पहुंच चुकी, अब वो धमकियां दे रहे हैं। अब अगर मोहल्ले में कोई और रिश्ता हो रहा है, देख मैं उस लड़के को दिखा दूंगा। अब बेचारी डिप्रेशन में आ गई, परेशान हो गई। ये तुम्हारी जिम्मेदारी, लड़कियों की इतनी ज्यादा गलती नहीं है। ये किसकी ज्यादा गलती है? ये माँ बाप की ज्यादा गलती है। तुम्हें बोलो इन चीजों पे अमल करना होगा, करोगे बोलो इंशाअल्लाह। अगर साथ दोगे ना तो इंशाअल्लाह कामयाब हो जाओ। बच्चियों तुम्हारे लिए एक अमल बता रहा हूं, एक वजीफा बता रहा हूं। अल्लाह अल्लाह सुनो, अगर वो अमल पढ़ोगी, वो वजीफा करोगी तो तुम दूसरों की नजरों से बच जाओगी, बुराइयों से बच जाओगी। अगर शैतान तुम्हारी तरफ हमला करेगा तो तुम बच जाओगी। शाम को रोजाना 3 मरतबा आयतल कुर्सी और चारों को 3 मरतबा पढ़ के अपने हाथों पे फूंक करके अपने चेहरे पे लगा लिया करो। और शाम को 3 मरतबा घर में तालियां बजा दिया करो। इंशाअल्लाह जिन्नातों से भी महफूज रहोगी और लफंगों से भी बच जाओगी। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। लेकिन अमल करे तभी तो। लोगों को तो दीन से अलग करते जा रहे हैं, अलग करते जा रहे हैं। और बात क्या लाएंगे, ये इतनी लाइटें लगाई, ये कहां से जायज है? इससे पूछ तेरी बहन तेरी बेटी जो 10,000 का मोबाइल चला चला कर ठुमक ठुमक कर चल रही है, ये तो जायज होगा? बातें करते ऐसी। सैयदना हजरत अबू बकर सिद्दीक का फतवा सुन लिया, तुम्हें दलील मिल गई। नबी के नाम पे खर्च करने से क्या मिलता है? वकाना रफीक फिल जन्ना, वो जन्नत में मेरा साथी होगा। एक मुफ्ती साहब को और पेश करूं, सुनना चाह रहा हूं मुफ्ती साहब। उन मुफ्ती साहब का नाम ना बताऊंगा ना तो वो भी यार बड़े प्यारे मुफ्ती, नाम सुनोगे तो मचल जाओगे। बता दो उन मुफ्ती साहब का नाम। उन मुफ्ती साहब का नाम है सैयदना हजरत उमर फारूक। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अगर मैं आला हजरत के फतवे बता दूं ना तो कुछ के दिलों में ना तीर चलते हैं। वो कहते हैं हम इनको नहीं मानते। अब तेरा बाप मानेगा, तू तो तू रहा, सही बात। सारे लोग मानेंगे। हजरत अबू बकर, हजरत उमर फारूक आजम, इनसे पूछो उमर आपने तो नबी का चेहरा देख के कलमा पढ़ा था। मेरे उमर के बारे में नबी फरमाते हैं उमर जिस रास्ते से निकल जाते हैं ना, शैतान अपना रास्ता बदल देता है। बेशक, सुभान अल्लाह। हजरत उमर से पूछो और आने वाले साल में दिखा दो। अरे ऐसे ऐसे लोग आते, इतने परहेजगार लोग, इनमें से कौन है गांव की बलाई टलती। हजरत उमर से पूछो उमर आप बताओ नबी के नाम पर यहाँ के लोगों ने, मोहनपुर वालों ने ये जलसा किया, ये खर्चा किया, कहीं गलत तो नहीं किया? हजरत उमर आप बताओ आपका
کیا کہنا ہے؟ آپ کا کیا فتوا ہے؟ کوئی مائی کا لال اگر اس فتوے کو کاٹے تو وہ میرے سامنے آ جائے، فتوا بھی پڑھنے کے لیے جا رہا ہوں۔ حضرت عمر فرماتے ہیں من عظم مولد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فقد احیا الاسلام۔ موبائلوں میں ریکارڈ کر لینا تاکہ تمہارے پاس جواب بن جائے اور لوگوں کے منہ بند ہو جائے۔ حضرت عمر فرماتے ہیں اگر جس نے نبی کا میلاد پڑھوایا، نبی کے میلاد کی تعظیم کی، نبی کے میلاد پہ خرچ کیا، نبی کے نام پہ خرچ کیا، اللہ والوں کے نام پہ خرچ کیا، حضرت عمر فرماتے ہیں جس نے میلاد پہ اس کی تعظیم کی تو اس نے فقط آیال اسلام، اس نے اسلام کو زندہ کر دیا، زندہ کر دیا، زندہ کر دیا۔ یہ ایسا ویسا مفتی نہیں ہے۔ حضرت عمر فرماتے ہیں کہ جس نے نبی کے نام پہ خرچ کیا، میلاد پڑھا، اس نے اسلام کو زندہ۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مسلک اعلی حضرت، فیضان اعلی حضرت، جشن غوث الورا۔ ادھر آدھر کی باتیں ہی نہیں کرتا۔ آج کے دور کے مفتی صاحب کی کسی کا فتویٰ نہیں دے رہا ہوں، اگر چاہوں تو 50 فتوے میں سنا سکتا ہوں، مگر ایک ایک فتویٰ ایک ایک مفتی ایسے پیش کر رہا ہوں، کل کو میرے جانے کے بعد کسی کو یہ کہنے کی ہمت نہیں پڑے گی ارے یار ہم ان مفتی صاحب کو نہیں جانتے ہیں، ارے یار ہم نہیں جانتے، پتہ نہیں کون ہے کیسے ہیں۔ کوئی مائیکل آل اب یہ نہیں کہہ سکتا میں ابو بکر صدیق کو نہیں جانتا، میں حضرت عمر فاروق اعظم کو نہیں جانتا۔ اب سنو، ایک مفتی صاحب اور میری نظر میں آ رہے، اللہ اللہ ان کا بھی جواب نہیں ہے۔ یہ وہ مفتی ہے جن کو حضرت عثمان غنی بولتے ہیں، حضرت عثمان ذوالنورین بولتے ہیں۔ یہ وہ عثمان ہے جن کے گھر میں میرے نبی کی 2 بیٹیاں نکاح میں آئی تھی، اللہ اللہ ایک بیٹی نکاح میں تھی، پھر ان کا وصال ہو گیا، نبی نے دوسری بیٹی بھی حضرت عثمان کو دے دی تھی۔ کسی نے یہ کہا تھا کہ عثمان کو دیکھو، نبی نے دوسری بیٹی بھی دے دی۔ جب باتیں تھوڑی سی اٹھی تو میرے نبی نے کھڑے ہو کر کے اعلان کیا تھا مجھے عثمان اتنا پسند ہے، اتنا پسند ہے، اگر اللہ مجھے 40 بیٹیاں دیتا اور یہ کے بعد دیگر انتقال ہوتی جاتی تو میں 40 بیٹیوں کو عثمان کے نکاح میں دے دیتا۔ یہ وہ عثمان غنی ہے۔ اب بولو کوئی مفتی، کوئی انسان ایسا ہے جو یہ کہہ سکتا ہے میں عثمان غنی کو نہیں مان سکتا؟ بولو مانو گے یا نہیں مانو گے؟ اب ذرا عثمان غنی سے پوچھو آقا عثمان غنی آپ بتاؤ آپ کا کیا کہنا ہے، ذرا آپ بولو عثمان غنی آپ بتاؤ آپ کا کیا فتویٰ ہے۔ ان لوگوں نے موہن تخت پور کے غیور مسلمانوں نے نبی کے نام پر یہ سجایا ہے، یہ محفل کی ہے، یہ خرچہ کیا ہے، یہ جلسہ کیا ہے، کیا انہیں ثواب ملے گا عذاب ملے گا؟ بہنوں نے کتنے روپیے پیسے دیے ہیں، ان کو ثواب ملے گا یا عذاب ملے گا؟ کسی اور مفتی کی بات نہ سناؤ، حضرت عثمان غنی کی بات سناؤ۔ ارے یہ وہ مفتی ہے جنہوں نے قرآن نبی سے پڑھا تھا، جنہوں نے نماز نبی کے پیچھے پڑھی ہے، جنہوں نے نبی کے ساتھ میں کھایا ہے، نبی کے ساتھ میں جنگیں لڑی ہے۔ حضرت عثمان غنی کا فتویٰ سناؤ۔ عثمان غنی فرماتے ہیں من انفق درہما علی قرات مولد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فکأنما شہید غزوۃ بدر و حنین۔ اپنی قسمت پہ ناز کرو، جلسہ کرنے والوں ہر سال یہ کہو گے، کمیٹی والوں سے بولو گے ہمیں بھی کمیٹی میں شامل کر لو، ہم خندوں کی کمیٹی نہیں بناتے ہیں، ہم نچکیوں کی کمیٹی نہیں بناتے ہیں، ہم ڈی جے والوں کی کمیٹی میں نہیں ہے، ہم ناچنے والوں کی کمیٹی میں نہیں ہے، ہم نچانے والوں کی کمیٹی میں نہیں ہے، ہم ڈھول تاشے گاجے باجے والوں کی کمیٹی میں نہیں ہے، ہم نبی کا جلسہ کرانے والوں کی کمیٹی میں ہے۔ حضرت عثمان غنی کا فتویٰ سناؤ۔ حضرت عثمان غنی کہتے ہیں ارے تم جلسے میں آئے ہو، تم نے جلسہ کیا ہے، اپنی قسمت پر ناز کرو۔ یہ کون مفتی ہے؟ عثمان غنی ہے۔ فرماتے ہیں من انفق درہما علی قرات مولد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ارے جس نے نبی کے میلاد پر، نبی کے نام پر، نبی کے جلسے پر اگر جس نے 1 روپیہ خرچ کیا اس کو اتنا ثواب ملے گا فکأنما شہید غزوۃ بدر و حنین۔ فرماتے ہیں اتنا ثواب ملے گا
जितना जंग बदर जंग हुनैन में शरीक होने वाले को सवाब मिलता है, जंग बदर जंग हुनैन में शरीक होने वाले को कितना सवाब मिलता है। नबी से पूछो, नबी फरमाते हैं जंग बदर में कोई शरीक हो, जमीन से कदम उठाए, जमीन पे रखे, यानी एक कदम में इतना सवाब है जितना 100 ऊंट अल्लाह की राह में खर्च करने पर सवाब मिलता है। इतना जंगे बदर में एक कदम उठा करके जमीन पे रखने वाले को सवाब मिला। सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसियत, मसलके आला हजरत हुजूर सैयद साहिब क़िबला जश्न गौसुल वरा। बोलो अल्लाह बरकत अता फरमाए। इन पे बुजुर्गों का फैजान है, खासकर आला हजरत सरकार का, वारिस पाक साबिर पाक। देखो दिल की दुनिया अलग होती है, अल्लाह बरकत फरमाए। सुनो, कहीं सोचो कि यार नोट दे दिया तो तारीफ करने बैठ गए। मैं तो दिल से दुआएं दे रहा हूँ, अल्लाह ताला इनको और तरक्की अता फरमाए, इनकी नीयतों में खुलूस और जो नीयत है अल्लाह उसमें पुख्तगी अता फरमाए और कामयाबी और कामरानी अता फरमाए। सुनो यार, ये हजरत उस्मान गनी की बात है ना, अब तो किसी और की बात नहीं है। अब अगर इसके बाद भी अगर कोई बोलेगा तो अब हमें चुप होना पड़ेगा कि जो अबू बकर सिद्दीक ही को ना माने, हजरत उस्मान गनी मौला अली को ना माने, अल्लाह अब वो किस काम का। अल्लाह अल्लाह मेरी बहनों सुनो, भाइयों सुनो, अमल अब क्या करना है, अच्छाइयों के रास्ते तलाशना। सारे लोग डीजे वीजे ये सब करते हैं, तुम्हें नबी के नाम पे खर्च करना है और नबी के नाम पे नारा लगाना है और नबी के नाम को अपने दिल में नक्श करना है। मगर एक बात और बता दूं, 5 वक्त की नमाज फर्ज है। कहीं यही मत समझ लियो कि नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौस और नमाज एक टाइम की भी नहीं है, ये भी खाली रह जाएंगे। फिर खाली इश्क नहीं होता है, इश्क वही होता है जो नबी की अदाओं को अपनाए, नबी की अदाओं को अपनाए। मेरी बहनें सुने, आज के बाद बच्चियों तुम्हें मोबाइल छोड़ देना है, आज के बाद तुम्हें मोबाइल को पास में नहीं लाना है, तुम्हें कुरान सीने से लगाना है, तुम्हें वो बंबई की फिल्म बनाने वाली औरतों उनके तौर तरीके को नहीं अपनाना है, तुम्हें सैयदा फातिमा के तौर तरीके को अपनाना है। और अगर तुमने ये मोबाइल नहीं छोड़ा, पता नहीं, मैं बद्दुआएं तो नहीं कर सकता, अगर जिस दिन अल्लाह का अजाब नाजिल हो गया तो हम कहीं के नहीं रहेंगे। अल्लाह कभी कभी अजाब नाजिल फरमा देता है। आपने देखा नहीं है, मुझे आया भी था एक बच्चा मोबाइल में लिख के दे के गया था कि हजरत इस पे बोल देना।